रहमान रहीम। डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक डॉक्टर साहब के लिए। डॉक्टर साहब ने कमेंट्स में एक सवाल किया है कि सबसे ज़्यादा बेसुकूनी और ज़लालत ज़िंदगी में जो कुछ देता है वो बग़ैर निकाह के मोहब्बत है। तो क्या ये ठीक है या गलत है? उसने ऐसा सवाल किया है। तो मेरे ख़याल के मुताबिक निकाह के बग़ैर जो कुछ भी है उसे मोहब्बत का नाम देना गुनाह है। हम तो कहते हैं निकाह के बग़ैर जो मोहब्बत है तो क्या ठीक है? नो, यहाँ पे ये सूट नहीं करता कि हम निकाह के बग़ैर मोहब्बत का लफ्ज़ इस्तेमाल करें, क्योंकि निकाह एक अलग दुनिया है और यहाँ ये रस्मन जिसे हम टाइम पास या बहुत से नामों से याद करते हैं, पुकारते हैं, लेकिन कम से कम जो कुछ भी नाम देते हैं उसे हम, लेकिन कम से कम इसे मोहब्बत का नाम देना गुनाह है। और इसी दौर में पश्तो में एक शायर कहता है, दौर कोटवाली नमा युनुमा चे जवाने तरह से दम लुटशे हुमा। बचपन से हम जिस चीज़ के आदी बन जाते हैं, बचपन से, तो वही आदत हमारे जिस्म में घर बना लेता है। फिर जब उसी आदत के खिलाफ जो कुछ होता है तो उस पे हमारे जिस्म में कुछ तोड़ फोड़ सी होती है और उसी तोड़ फोड़ की वजह से हम तकलीफ महसूस करते हैं। तो ये तकलीफ बाहर से किसी वजह से नहीं, किसी लोगों की वजह से नहीं है। ये हमने जो आदत बनाया है पहले से, इब्तिदा से, उसी वजह से ऐसा होता है। अगर हम अपने आदत में कुछ अच्छेपन का मुजाहिरा करें तो तब इस किस्म का तकलीफ हमें नहीं मिलेगा। तकलीफ हमें किन लोगों से मिलता है? जो हमें जान से अजीज होते हैं, जो दिल के बहुत करीब होते हैं, क्योंकि अजनबी लोग आपको तकलीफ नहीं पहुंचा सकते, वो आपको नुकसान नहीं दे सकते। सबसे ज़्यादा नुकसान कौन देगा आपको? जो आपके ज़्यादा करीब होते हैं। जिस तरह एक घर की शनाख्त होती है इंसान को, उसमें रहन सहन के सारे तरीके, खाना पीना, सब रूटीन का पता होता है। इसी तरीके से हम जब किसी शख्स को जगह दे देते हैं तो वो हमारी ज़िंदगी में हर साइड से आशना हो जाता है। तो तब वो हमारी कमज़ोरी के बारे में भी जानता है। हमें जिस चीज़ पे रोना आता है, जिस काम पे रोना आता है, वो भी आसानी से करते हैं। हम जिस चीज़ से जो है मजबूर होते हैं वो भी करते हैं। यहाँ इंसान का काम लेना है और फितरत का काम है देना। जब फितरत जायज़ तरीके से आपको कुछ दे रहा है तो फिर आप नाजायज़ तरीके से उसे क्यों हासिल कर रहे हो? ज़िंदगी में जो कुछ भी फितरत के कानून के ख़िलाफ़ हो वो गुनाह है। फितरत का कानून ये है देना। सूरज पे आप नज़र डालें, पौधों पे, हवा पे, जो कुछ भी है ये हमारे लिए, हमें देने के लिए मौजूद हैं और हम क्या करते हैं? सिर्फ लेने के लिए पैदा हुए हैं। तो लेने का तरीक़ाकार अगर हम छोड़ दे तो हमें फिर तकलीफ़ नहीं मिलेगा। तकलीफ़ मिलता है किन चीज़ों से? जो हम अपनी ज़िंदगी में महबूब बना लेते हैं, जिसे हम अजीज़ समझते हैं। कभी भी किसी चीज़ को, किसी शख्स को इतना वैल्यू मत दो, इतना वैल्यू मत दो। कहते हैं ना कि किसी से इतनी भी मोहब्बत नहीं करनी चाहिए कि एक दिन खुद से नफ़रत पैदा हो जाए। बाज़ औक़ात इंसान इतनी शिद्दत से किसी को चाहते हैं कि फिर उसके बाद उसकी ज़िंदगी में कुछ और रहता ही नहीं है उसके ख़यालों के अलावा। इबादत सब कुछ जो है वो बर्बाद कर देते हैं उन एक चाहत पे। लेकिन याद रख लेना, उसी चाहत के बेस पे आप अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं। ये चाहत नहीं है जिसे आपने चाहत का नाम दिया है।
جو روزمرہ کے ڈیلی بیسس پہ جو کچھ ہوتا ہے ہمارے ساتھ، اس کا ذکر میں آپ کو کروں گا۔ موبائل ہے آپ کے پاس، ہے نا؟ اسٹوڈنٹ آپ کے پاس ہے موبائل؟ یس سر، اس کے پاس بھی اب بھی بزی ہے۔ ہاں، جب جواب ہاں میں ملتا ہے تو موبائل میں کنٹیکٹس ہیں نا؟ ہاں، آپ کے بھی ہے نا؟ پتہ ہے، یہ جو دیکھ رہا ہے اس کو کہہ رہا ہوں، آپ کے پاس بھی کنٹیکٹ ہیں۔ اسی کنٹیکٹ میں بعض کنٹیکٹ ایسے ہیں جو لڑکیوں کے نام پہ سیو ہے، لڑکیوں کے موبائل میں۔ لڑکوں، آپ کے موبائل میں کچھ کنٹیکٹ ایسے ہیں جو لڑکوں کے نام پہ سیو ہے، جس کو آپ نے کبھی دنیا گولو، خان گولو، بس والا، یہ وغیرہ کا نام دیا ہے، لیکن وہ لڑکی ہوتی ہے۔ اور اسی طریقے سے لڑکوں کے موبائل میں، لڑکیوں کے موبائل میں بھی مختلف القابات سے، مختلف ناموں سے آپ نے وہ نمبر سیو کیے ہیں۔ جو کنٹیکٹ نمبر آپ کو کسی الگ نام پہ سیو کرنے پہ مجبور کر دے تو دال میں کچھ کالا ہے۔ Am I right؟ جو نمبر آپ اپنے اصل نام پہ سیو کر سکتے ہیں، اصل نام پہ، عزت کے نام پہ سیو کر سکتے ہیں، جس میں دھوکہ نہ ہو، آپ ابتدا میں اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہو، اپنے موبائل سے سٹارٹ لیتے ہو، کسی کا نام، اس کا اصل نام کیا ہے جو اس کے والدین نے اسے دیا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، کسی اور نام پہ سیو کر دیتے ہیں، تو دھوکے کی ابتدا آپ کے موبائل سے ہو گیا، دھوکے سے سیو کر لیتے ہیں۔ پھر آپ کے موبائل میں لاکر ہوگا، ایسا کیا ہے جو آپ اپنے والدین سے، بہن بھائیوں سے چھپا کے رکھتے ہیں، تو وہاں سے بھی کچھ ہے، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ آج کل مجھے ایسا موبائل دکھاؤ جس میں لاکر نہیں ہوتا، میرے موبائل میں بھی ہیں، کیوں ہیں؟ لیکن میری بہنوں کی تصاویر ہے اس میں۔ ہر موبائل میں لاکر موجود ہوگا۔ آپ نے، اس لڑکی نے ہاتھ اٹھایا کہ میرے موبائل میں لاکر نہیں، اس لیے نہیں ہے کہ 3 دن ہو گئے ہیں، ابھی موبائل جو ہے بچہ ہے، جوان ہو جائے گا، اس پہ بھی جوانی آتی ہے موبائل پہ، اور جب اس پہ جوانی آئے گی نا تو میرے خیال میں اس کی اپنی میموری جو ہے وہ کم پڑ جائے گی، پھر میموری کارڈ بھی جو ہے آپ دوسرا رکھ لو گی اور تیسرا استعمال کرو گی، پھر جو ہے USB سپورٹیبل جو موبائل ہوتے ہیں وہ استعمال کرو گی۔ تو یہاں تو صرف موبائل کی بات رہی۔ پھر سم تو ہر موبائل میں ہوتا ہے، لیکن اس میں بعض اوقات 2 سم ہوتے ہیں۔ ایک جو ہے بعض لوگ صرف انٹرنیٹ کے لیے استعمال کرتے ہیں، جس پہ وہ واٹس ایپ کے ساتھ تیزی سے تصاویر بھیجیں، وائس میسیجز کرے، ایک دوسرے کو دیکھ لیں۔ جو کال آپ کو لوگوں کے سامنے بات کرنے کا موقع نہیں دیتا، جو کال آپ لوگوں کے سامنے اٹینڈ نہیں کر سکتے، جو آپ کو سائٹ پہ لے جاتے ہیں، تو دال میں کچھ کالا ہے۔ ایک لاکر ہو گیا، کنٹیکٹ نمبر غلط نام سے ہو گئے، دوسرا کال آ گیا، کال آپ کو کسی سائٹ پہ لے جا رہا ہے، تو برائے مہربانی یہ جس طرح آپ کو یہ کال، یہ پون جو آ رہا ہے، یہ آپ کو سائٹ پہ لے جا رہا ہے، اسی طریقے سے یہ آپ کو دنیا کے ہر رشتے سے الگ کر رہا ہے۔ اور جس دن اس مقام پہ آپ پہنچ گئے کہ دنیا کے ہر رشتے سے آپ کسی ایک انسان کے خاطر الگ ہو گئے، تو پھر وہاں سے واپس آنا آپ کے لیے بہت مشکل ہوگا۔ جہاں تک آپ پہنچ جاؤ گے وہاں پہ آپ کی تعلیم زیرو رہ جائے گی، وہاں پہ آپ کے رشتے جو ہے زیرو، وہاں پہ آپ کے عبادات زیرو، سب کچھ زیرو ہو جائیں گے۔ کیونکہ آپ کو سائٹ پہ کیا گیا ہے، کسی عادت نے آپ کو سائٹ پہ کیا ہوا ہے، اور جس عادت نے آپ کو سائٹ پہ کیا ہوا ہے وہی آپ کی درد کا سبب بنے گا، وہی آپ کو درد دے گا۔ تو پھر جب آپ واپس آنا چاہو گے، لیکن کن آنکھوں سے واپس آؤ گے، کس منہ سے آپ واپس اپنے رشتوں